अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। कुरम एजेंसी पाड़ा चिनार में आज 70 गाड़ियों पर मुश्तमिल दूसरा काफ़िला जो है वो सिक्योरिटी हसार में जो है वो पहुंचेगा पाड़ा चिनार। चौथा काफ़िला होगा और इस बार जो है अवाम डिमांड कर रहे हैं अपर कुरम के लोग कि पेट्रोल की सहूलत भी बीच में क्योंकि यहाँ पे शदीद किल्लत है तो पेट्रोल की सहूलत भी फराहम की जाए। और आज सूबाई हुकूमत ने बगन बाज़ार में जो मुतासरीन थे और दीगर मुतासरीन में मुआवजा तकसीम करने का भी ऐलान किया है। तो कुरम के लिए खुशखबरी है, 115 दिन से तकरीबन 3.5 माह से जो रोड बंद है वो अभी तक खुल नहीं सका। ताहम जो लोग थे वहाँ पे जिनकी इमरजेंसी है, जो बीमार ज़्यादा होते हैं, उनको हेलीकॉप्टर एम्बुलेंस और हेलीकॉप्टर सर्विस जो है वो फराहम की जाती है। नाज़रीन, 70 काफ़िलों पे मुश्तमिल ये काफ़िला जो जा रहा है कुरम एजेंसी में पाड़ा चिनार में, इसमें दालें, चावल, चने, घी, आटा, सारा जितना भी खुर्दने अशिया हैं, जो इस्तेमाल की अशिया है, ज़रूरत ज़िंदगी की अशिया हैं, वो सारे दुकानदार आपस में गाड़ियाँ जो हैं वो बराबर करके इस काफ़िले में शामिल करके सिक्योरिटी हिसार में जो है वो पहुंचा देते हैं। सूबाई हुकूमत बीच में काफ़िले में नॉन फूड आइटम जो है और कुछ फूड आइटम और जो दीगर सहूलियात हैं वो बीच में मेडिसिन वगैरह वो फराहम करते हैं। और सिक्योरिटी हिसार में जो है सख्त तरीन सिक्योरिटी होती है, उसमें इस काफ़िले को बड़े एहतियात के साथ लेकर जाया जाता है। इससे पहले नाज़रीन हमने देखा है कि कुरम एजेंसी में पाड़ा चिनार में बगन बाज़ार में फायरिंग हुई जब काफ़िलों पे, एक पहली बार हुआ जिसमें डिप्टी कमिश्नर जो है वो ज़ख्मी हुए। दूसरा 35 गाड़ियों का काफ़िला था जिसमें 9 अफराद शहीद हो गए थे। उसके बाद बगन बाज़ार में ऑपरेशन किया गया। 19 से 21 जनवरी तक वहाँ पे कर्फ्यू नाफिज था, वहाँ पे असलहा इकट्ठा किया गया और जो मुआहदे के तहत ऑपरेशन था कि जिन इलाकों में फायरिंग होगी उन इलाकों में ऑपरेशन होगा, तो वो उस हिसाब से ऑपरेशन किया गया। उस पर हमने देखा कि एफसी और पाक आर्मी ने हेलीकॉप्टर से शीलिंग और फायरिंग भी की। जो मिलिटेंट्स थे वहाँ पे मिलिटेंट्स के ख़िलाफ़ एहतजाज करना था, जो है वो ऑपरेशन करना था। तो 19 अफराद के ख़िलाफ़ जो मालूम 19 अफराद हैं उनके ख़िलाफ़ मुकदमात दर्ज कर दिए गए हैं, जिसमें तहरीक तालिबान के लोग और करदन तंजीमों के लोग भी शामिल हैं जिन्होंने काफ़िले पर फायरिंग की थी। बहरहाल उनकी गिरफ़्तारी अभी तक अमल में नहीं लाई जा सकी। असलहा जो है वो बगन, मंदूरी, उचत और छपरी से जो है वो इकट्ठा कर लिया गया है और काफ़िला जो है वो 61 गाड़ियों का पुरसों गया था और आज जो है काफ़िला 70 गाड़ियों पर मुश्तमिल। और अपर कुरम ने चूँकि वहाँ पे लोगों को गाड़ियों में इस्तेमाल करनी है, मोटरसाइकिल में इस्तेमाल करनी है, दीगर मामलात में पेट्रोल इस्तेमाल होता है, डीज़ल इस्तेमाल होता है, तो सूबाई हुकूमत ने उस पर गौर किया है और अगले काफ़िले में जो है वो पेट्रोल वगैरह भी जो है फ़राहम कर दिया जाएगा। मुआवजा नाज़रीन इकराम, जो बगन बाज़ार में जो मुतासरीन हैं जो मुआवजा मांग रहे हैं, अरबों रुपए उनका नुकसान हुआ है, उनकी दुकानें जली हैं, दीगर मुतासरीन हैं, उन सब मुतासरीन में आज मुआवजे की तकसीम का तरीक़ाकार जो है वो तय किया गया है और मुआवजा जो है वो तकसीम किया जाएगा। अब देखते हैं कि ये मुआवजा किस अंदाज में, किस तरीके से ज़िली सतह पे और तहसील की सतह पे जो कमेटी है उसको भी फ़ाल किया गया है। और जो 26वीं मुआहदा जो हुआ था यहाँ पे, जिसमें अलीज़े और अगज़े के और दीगर मशरान जो है बीच में शामिल थे, उनको भी इकट्ठा किया जा रहा है और उनको दोबारा जो है इस मुआहदे पे अमल दरामद के लिए बिठाया जा रहा है। तो ये एक एहसन इक़दाम है पाड़ा चिनार के लिए। लोग वहाँ पे मुश्किलात में हैं, 5-5.5 लाख की आबादी जो है वो महसूर है। जो गैर मुल्की मतलब पाकिस्तानी जो है, जो बैरूनी ममालिक सफ़र करना चाहते हैं, ओवरसीज़ हैं, उनके लिए मुश्किलात हैं। जो बीमार हैं वो पड़े हैं, उनके लिए मुश्किलात हैं। जो पेशावर में नौकरियां वगैरह करते हैं दीगर अज़ला में, उनके लिए मुश्किलात आ रही हैं। तो ये 115-116 दिन से जो रोड बंद है, कम से कम इसको खोलना चाहिए। और अब आगे जो है बंकर की मसमारी भी शुरू होने जा रही है। और इस जो कमेटी है, जो मेंबरान कमेटी के हैं जरगा की, इसको जो है फ़ाल किया जा रहा है और सिक्योरिटी के हसार में जो है ये बंकर वगैरह जो है वो मस्मार किए जाएंगे।
اور جیسا کہ ہم سب جانتے ہیں کہ حکومت آگے جا کے اگر کچھ پھر ملیٹنسی یا دہشت گردی وغیرہ ہوتی ہے اور شرپسند اپنے مقاصد میں کامیاب ہوتے ہیں تو پھر اللہ نہ کرے آگے جا کے پھر آپریشن کیا جائے گا. جو آپریشن کی تیاری ہم نے دیکھی ہے کہ وہ آہستہ آہستہ ہنگو اور ٹل میں جو ہے وہ کیمپ وغیرہ بنائے جا رہے ہیں. فی الحال جو ہے بڑی احتیاط کے ساتھ قدم لیا جا رہا ہے اور جرگا کے ممبران جو ہے وہ کافی تعاون کر رہے ہیں اور کوشش کی جا رہی ہے کہ علاقے میں امن قائم کیا جا سکے. 3.5 ماہ سے یہاں پہ جو قتل و غارت ہوئی ہم نے دیکھا. پس منظر میں اگر آپ جاتے ہیں 2024 کے اینڈ میں ہم نے دیکھا کہ 44 لوگوں پہ فائرنگ کی گئی گاڑیوں میں, ان کو شہید کیا گیا. اس کے بعد بگن بازار میں ہم نے دیکھا کہ کیسے دکانیں جلائی گئی. اس کے بعد دیگر بھی ہم نے دیکھا کہ قتل و غارت 12-13 لوگ پھر بھی بیچ میں ایک دوسرے نے مار کے قتل کر دیے تھے. پھر بیچ میں یہ واقعات ہو گئے کہ قافلے جب جا رہے تھے, روڈ بند تھے, تو ان قافلوں پہ فائرنگ کی گئی تاکہ متاثرین کو امداد نہ پہنچ سکے. تو یہاں پہ شیعہ سنی کے فسادات جو ہے اکثر زمینوں کی لڑائیاں ہیں, سرکار کی زمینیں بھی پکڑی ہیں, شاملات وغیرہ ان پہ بھی جھگڑے ہیں. اور سرکار نے جو فیصلے حل کیے ہیں زمینوں کے, ڈائریکٹر لینڈ ریکارڈ کو اور تحصیلدار کو پٹواری کو سب کو بٹھا کے جو مسائل حل کیے ہیں کہ یہ زمین فلاں کی ہے, فلاں قبیلے کی یہ زمین ہے, فلاں قبیلے کی یہ زمین ہے, اس پہ بھی عمل درآمد نہیں ہو رہا, دعوے داری پھر اس پہ ہو رہی ہے. اور پھر بیچ میں شرپسندوں نے بیچ میں شدت پیدا کرنے کے لیے جو ہے وہ مذہب کا رنگ دے دیا ہے. تو اب وہاں پہ شیعہ سنی فسادات جو ہے وہ پھوٹ پڑے ہیں. ایک طرف افغانستان کے 3 صوبوں سے مل رہا ہے, وہاں پہ شیعہ سنی ہے, مگر لڑائیاں یہاں پہ ہے کیونکہ یہ اڈا بنا ہوا ہے کورم پاڑن چنار. اس میں پہلے بھی ملیٹنسی تھی اور ہم اس پہ بار بار ذکر کر چکے ہیں کہ جب طالبان اپنے جنگ میں تھے, اپنے عروج میں تھے امریکہ کے خلاف, تو ہم نے کورم کا یہ راستہ استعمال کیا تھا, طالبان یہیں سے جاتے تھے. اسی طرح سیریا کی وار میں ہم نے دیکھا ہے کہ 2012 میں ادھر سے ہی لوگ جو ہے ایران وغیرہ اور دیگر بھجوا کے سیریا میں وہاں پہ جہاد لڑنے کے لیے وہ جاتے تھے. تو اب افغان طالبان جو کہ تعلقات پاکستان کے ساتھ خراب ہیں اور ان کے معاملات بھی اپنے ہیں, اور شام میں بھی ہم نے دیکھ لیا کہ وہاں پہ بھی جو ایران کی تنظیمیں تھیں, حزب اللہ, حماس, وہ ساری جو ہے وہ اسرائیل نے کمزور کر دی ہیں اور سیریا میں حکومت بھی بدل گئی ہے بشار الاسد کی. تو اب یہاں پہ چونکہ یہ لوگ تو شدت پسند ٹائپ ہیں, اب بن گئے تھے نا, مطلب ایک کی طرف سے ہم نے دیکھا ہے کہ ہم نے خود ہی وہاں پہ غلطیاں کی ہیں, طالبان ٹائپ کے زیادہ لوگ وہاں پہ, دوسری طرف سے شیعوں کے جو لوگ تھے جو سیریا میں لڑ چکے تھے, جہاد وغیرہ کر چکے تھے, وہ آپس میں بھی پراکسی وار ہونے شروع کر دیے. تو بڑے مسائل وہاں پہ آ گئے ہیں. اب حکومت کو شدت پسندی کے خلاف وہاں پہ مکمل مطلب ایسے طریقے سے اس جو دونوں قبیلے ہیں, جو دونوں ٹرائبلز ہیں, جو دونوں فریقین ہیں, ان کو کہنا پڑے گا کہ اپنے اپنے شدت پسند اور یہ حوالے کر دیں اور ان کی نشاندہی کر دیں, کیونکہ انہوں نے بڑے معاملات وہاں پہ خراب کیے ہیں. اور یہ جو آگ لگی ہے نا, یہ کچھ ملیٹنٹس جو ہیں کچھ وہاں پہ بیٹھ کے جو ہے کلدن تنظیمیں معاملات کو خراب کر رہی ہیں, اور کچھ یہ آپس کی پراکسی وار شروع ہو گئی ہیں. جیسا میں نے کہہ دیا کہ ان کے اپنے ہی جو ہے وہ گروپ سے, دونوں اطراف سے, جو سیریا میں لڑے اور جو افغانستان میں لڑے, وہ آپس میں بھی لڑ گئے ہیں, وہ پراکسی شروع ہو گئی ہے. تو اللہ خیر کرے یہ مزید آگے نہ پھیلے. فی الحال تو کنٹرول کر لیا حکومت نے, اور جرگا ممبران نے کافی تعاون کیا. ان کے تعاون سے جو ہے خوراک باقاعدہ پہنچ رہی ہے, مگر یہ خوراک اب بھی بڑی کم ہے کیونکہ 5-5.5 لاکھ لوگ 3.5 مہینے سے محصور ہیں, اور 70 قافلہ اور 60 کا قافلہ یہ بڑا کم ہے. وہاں پہ جب یہ جاتے ہیں, دکاندار اپنا سامان لے کے جاتے ہیں, وہاں پہ لائنیں لگ جاتی ہیں, بھگدڑ مچ جاتی ہے, اور یہ خوراک ان کو پوری نہیں ہو رہی. ایک گھر میں فاقے ہیں نا, آپ اندازہ لگائیں 3.5 مہینے سے آپ گھر میں قید ہیں, تو آپ کے پاس کتنا راشن ہوگا کہ آپ 3.5 مہینے میں وہ استعمال کریں گے. ٹھنڈ وہاں پہ بہت زیادہ ہے, برف وہاں پہ ہوتی ہے, سردی بہت زیادہ ہے, درجہ حرارت بہت زیادہ ہے, اور لوگ جو ہے محصور ہیں. تو پہلا کام کرنا چاہیے کہ روڈ ہر طریقے سے کھولا جائے. جو معاوضہ دیا جا رہا ہے تو جو متاثرین ہیں ان کو باقاعدہ معاوضہ دیا جائے تاکہ یہ معاملات حل ہوں اور کوئی راستہ نکل سکے. اور یہ کورم کے لوگ جو ہیں, ان کی یہ جو ان پہ ایک مطلب دہشت گردی مسلط ہے, آپس کی پراکسی وار مسلط کی گئی ہے,
کیونکہ 5.5 لاکھ کے لوگ تو نہیں چاہ رہے نا کہ یہ ان کا تو ان معاملات میں کوئی ہے ہی نہیں کہ یار شیعہ کون ہے اور سنی کون ہے، مگر چونکہ ہیں بیچ میں دونوں طرف سے شدت پسند، تو اس لیے معاملات بڑے آگے چلے گئے ہیں. عوام پرامن رہنا چاہتے ہیں، عوام اپنی نوکریاں کرنا چاہتے ہیں، عوام اپنے بچوں کو پڑھانا چاہتے ہیں، عوام وہاں پہ اپنی خوشحال زندگی بسر کرنا چاہتے ہیں، نہ کہ ساری عمر لڑائیوں میں لگی رہے. تو حکومت بھی لگی ہوئی ہے اور 70 قافلوں کا آج پہنچ جائے گا. اگلے قافلے میں پیٹرول اور دیگر اشیاء جو ہے وہ بھی فراہم کر دی جائیں گی. ناظرین، فی الحال کے لیے اتنا ہی. اگلے ویلاگ میں ملتے ہیں. فی الحال کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.